बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे देखने और सुनने वालों का अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूं शिराज चुगताई। नाज़रीन, इमरान खान साहब के इंतकाल के हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं सोशल मीडिया पर, ये खबरें किसने फैलाई, क्यों फैलाई, ये खबर फैलाने वाला कौन है, क्या इमरान खान साहब इस वक्त सीरियस कंडीशन में है, तो इस वीडियो के अंदर जानते हैं। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान साहब की सुहेल अफरीदी साहब से जो मुलाकात हुई है, तो इसका पस मंज़र भी देखते हैं। हमेशा पीटीआई वालों को मैंने देखा है कि वो गालियां देते रहे मौलाना फजल रहमान साहब को, तो मैं क्या कहता रहा पीटीआई वालों को, और ये क्यों गए हैं फजल रहमान साहब के पास, इस पर नज़र डालते हैं इस वीडियो में। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का एक बड़ा ही ज़बरदस्त वाक़या आपको सुनाने वाला हूँ, यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा वो वाक़या सुनने के बाद। बलूचिस्तान के अंदर जो ख़वातीन की जो आर्मी क्या बना दी है, अब ये पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ अटैक करेंगी, ये लड़कियां क्यों तैयार की गई हैं, और ये क्या वाकई ये बलूचिस्तान की बलोच लड़कियां हैं, उस पर नज़र डालते हैं। चीन का दौरा, कामयाब दौरा जिसमें फील्ड मार्शल मौजूद थे, थोड़ी सी नज़र उस पर डाल देंगे। मेरी कोशिश होती है रोज़ाना आप तक मालूमात शेयर करूँ, लेकिन बीच में मसरूफियात की वजह से रह जाता हूँ मैं, 2 दिन बीच में नहीं मालूमात फराम कर सका, तो आपसे माजरत। इससे पहले कि मैं तफसील की तरफ जाऊँ, जितने भी नए आने वाले दोस्त हैं वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि नई मालूमात आप तक पहुंच सके। अगर आपको वीडियो पसंद है, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा। सबसे पहले मैं चाहता हूं जल्दी आपको हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का वाक़या सुना दूं। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के वैसे आपने वाक़े बहुत सारे सुने होंगे, ये वाक़या सुनकर आपका दिल खुश हो जाएगा। बहुत सारे लोग इस वक्त चूँकि हमारी रियासत की हालात ठीक नहीं है, आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो रहे हैं। इसमें देखिए इमरान नियाज़ी साहब ने जिस तरीके से हमारे मुल्क को डिफ़ॉल्ट करने की कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह अब शहबाज शरीफ साहब ने इसको ट्रैक पर लाया, लेकिन फिर भी मेरी हुकूमत से गुजारिश है, मैंने देखा है शहबाज शरीफ साहब रो रहे हैं अपनी रियासत के लिए, मैंने शहबाज शरीफ साहब की कोशिशों को देखा है, फील्ड मार्शल की कोशिशों को देखा है अपनी रियासत के लिए, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ कि जितना हो सके अवाम को रिलीफ दी जाए। चूँकि हालात बेहतर भी हो रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसे लोग भी मौजूद हैं कि जिनके लिए बड़ा मुश्किल है इस टाइम पर ईद गुजारना। जिन लोगों के पास ईद के कपड़े मौजूद नहीं हैं, तो आपको मैं एक ऐसा वाक़या सुना देता हूँ, यकीन माने आपके दिल को तसल्ली होगी। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का दौर था, उनकी बेटी आई उनके पास, फातिमा, आकर कहने लगी, बाबा जान ईद है तो ईद पर मैंने कपड़े लेने हैं, मुझे आप पैसे दे, मैं कपड़े जाकर ले लूँ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने कहा, मेरे पास तो कपड़े नहीं हैं बेटा, मेरे पास कपड़े नहीं हैं, या मेरे पास कपड़ों के पैसे नहीं हैं। तो उन्होंने कहा, तो बेटी कहने लगी कि आप जो है बैतुल माल से ले लें, अपने जो वज़ीर ख़ज़ाना है उनसे बात कर लें। तो चूँकि बेटियाँ देखें बहुत प्यारी होती हैं, कोई भी वालिद अपनी बेटी की बात को नीचे नहीं रखता। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने जो है वज़ीर ख़ज़ाना को बुलाया और कहा, ए मेरे वज़ीर, एक काम तो करो। देखें मैं मफ़हूमी बात आपसे कर रहा हूँ, शायद इसमें अल्फाज में गलती हो जाए। ए मेरे वज़ीर, चूँकि ईद सर पर है तो कपड़े लेने हैं, मेरे पास पैसे नहीं है, तुम एक काम करो, मुझे एडवांस पैसे दे दो और अगले महीने की तनख्वाह में से वो पैसे आप काट लेना। अब नाज़रीन आप हैरान रह जाएंगे, चूँकि जब खलीफे वक्त अच्छा हो ना तो उसके वज़ीर भी अच्छे होते हैं। और वज़ीर अब 2 हाथ आगे, वज़ीर ख़ज़ाना कहने लगा, ए उमर बिन अब्दुल अजीज़, मुझे आप कागज़ पर लिख कर दें कि आप अगले महीने तक ज़िंदा रहेंगे, तब मैं आपको ये पैसे दे सकता हूँ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ को फ़ौरन झटका लगा और उन्होंने कहा, मैं तो ये लिख कर नहीं दे सकता, मैं ये लिख कर नहीं दे सकता। वो हुक्मरान जिनकी हुकूमत 3 बर-ए-आज़म पर थी, ईद का दिन आ गया, बच्चों के पास कपड़े नहीं हैं, बेटी ने नए कपड़े नहीं पहने, वो पेमन शमन लगाए हुए ईद वाले दिन कपड़े पहने हुए, और वो सरदारान के बेटे आ रहे हैं बड़े रेशम के लिबास में, बड़े खूबसूरत कपड़े पहने हुए, मुलाकातें करने के लिए आ रहे हैं। और इधर हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का बेटा अपने जिस्म पर फटे पुराने कपड़े पहने हुए दरबार में हाजिर होता है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ देख कर थोड़े से परेशान हुए, कहने लगे, बेटा मैं कपड़े नहीं दे सका। तो बेटा भी अब चूँकि जिनका बाप इतना आला हो तो जाहिर है बेटे को तरबियत भी ऐसी थी। उन्होंने कहा, बाबा आपने ठीक फैसला किया है, आपने दुनिया अपनी ख़राब नहीं की, आपने जन्नत में अपना मुकाम बना लिया, आपने आखिरत में अपना मुकाम बना लिया। यानी कि आपने हराम नहीं कमाया, आपने गलत काम नहीं किया। हालांकि एडवांस पैसे भी ले सकते थे, लेकिन पता नहीं था कि ज़िंदगी कितनी है, इसमें अवाम के लिए दर्स भी है। तो कल चूँकि ईद है, जिनके पास कपड़े नहीं हैं तो वो ज़रूर सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। और मेरी हुकूमत से गुजारिश है
کہ آپ ایسے لوگوں کے لیے کمیٹی ہمیشہ عید پر بنا کے رکھیں جو کمیٹی ایسے غریب غربا لوگوں کا ساتھ دے۔ ناظرین میں ہمیشہ چاہتا ہوں کہ کم سے کم ٹائم کے اندر آپ کو میں زیادہ سے زیادہ مواد فراہم کروں۔ اب ناظرین آپ نے بلوچستان کے اندر کچھ لڑکیوں کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی، ساتھ دیکھ لیں۔ ناظرین کیا آپ کو لگتا ہے یہ بلوچ وہ پردے والی لڑکیاں اب اس طریقے سے گھوم رہی ہیں؟ کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس کے پیچھے بہت بڑی سازش ہے؟ ان کو ٹرین کر کے بھیجا گیا ہے، ان کو ہندوستان اور اسرائیل نے ٹرین کر کے بھیجا گیا ہے۔ ان کے لباس سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ بلوچستان کی بیٹیاں ہیں؟ جس طریقے سے انہوں نے لباس پہنے ہوئے ہیں، جس طریقے سے یہ بڑے سٹائل سے گھوم رہی ہیں، اور ان کو دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ یہ بلوچوں کی بیٹیاں؟ نہ ہو سکتا ہے بلوچستان کے اندر سے ان کو اٹھایا گیا ہے، ان کو جو ہے ہندوستان نے اور اسرائیل نے ٹرین کر کے بھیجا ہے ہماری آرمی کے خلاف۔ ایک طرف دیکھیں یہ ویڈیو بھیجی گئی، سوشل میڈیا پر پھیلائی گئی، ساتھ ساتھ ٹرین پر حملہ کیا گیا، یعنی کہ ہم آرمی کے خلاف اب ایکشن لینے والے ہیں۔ ان کو نہیں پتہ بیٹا جو تمہارا باپ ہندوستان ہے نا، اس کا بھی حشر نشر کر کے رکھ دیا تھا، اس کی ایسی کی تیسی کر دی تھی، اس کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی۔ تو کوئی یہ اس گمانڈ میں نہ رہے کہ اب جو ہے لڑکیوں کی فورس تیار کر لی یا اور زیادہ فوجیوں کی فورس تیار کر لی بلوچستان کے اندر تو کچھ کر لیں گے، بے فکر رہیں آپ۔ ان کا جو ہے ٹائم اب پورا ہو چکا ہے، انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد آپ دیکھنا آپ کو ایسی خوشخبریاں ملیں گی بلوچستان کے اندر۔ جس طریقے سے ہندوستان کی بدماشی ختم شد، اسی طریقے سے ان کے پیروکاروں کی بدماشیاں بھی ختم شد انشاءاللہ۔ اب ناظرین جو عمران خان صاحب کے حوالے سے سب سے عام خبر ہے وہ بھی بتاتا ہوں۔ اس سے پہلے چین کا دورہ ہوا ہے جس میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب موجود تھے، جس میں فیلڈ مارشل موجود تھے، جس پہ ایران اور امریکہ کے مسئلے پر بات چیت ہوئی۔ چین نے بڑا سراہا، ان کی ثالثی کو بڑا سراہا، جبکہ پی ٹی آئی کا جو یوٹیوبر ہے وہاں سے بیٹھ کر کہتے تھے پتہ نہیں یہ وزیر اعظم شہباز شریف کو طلب کیا گیا ہے، پتہ نہیں قرضے کے لیے طلب کیا گیا ہے۔ اس طریقے سے یہ خبریں بنا کر پھینکی جا رہے تھے اور ان کے پی ٹی آئی کے چنگڑے بشرم بھی وہاں پر بیٹھ کر سن رہے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کامیاب دورہ ہوا ہے، اس میں بہت ساری انویسٹمنٹ جو ہے پنجاب کے اندر آ رہی ہے۔ جس طریقے سے چین کے صوبے کے اندر انویسٹمنٹ کی ہوئی چین نے، اسی طریقے سے اس طریقے کا پلان تیار کر کے پنجاب کے اندر بھی انویسٹمنٹ آئے گی جس میں بہت ساری انڈسٹریاں نئی کھلیں گی اور پی ٹی آئی والوں کے چیخنے کے لیے وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ سب سے جو اہم خبر تھی آپ کو بتا رہا ہوں، عمران خان صاحب کے حوالے سے عمران ریاض صاحب نے یہ خبر دی ہے کہ عمران خان صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے۔ سنیں ذرا۔ بڑی خبر آ رہی ہے کہ عمران خان کو شہید کر دیا گیا ہے۔ ابھی میرے خیال میں یہ پکی خبر نہیں ہے، آپ لوگ دعا کریں کہ یہ جھوٹی خبر ہو۔ بڑی خبر آ رہی ہے کہ عمران خان کو شہید کر دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی والے اب مجھے یہ نہ کہیں کہ میں نے کچھ خبر لیک کی ہے یا میں نے کہا ہے، یہ آپ کا اپنا بلنگڑا کہہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے، اور اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو۔ چونکہ 2-3 دن بیچ میں مصروف تھا تو مجھے نہیں پتا یہ کلپ کب آیا ہے۔ میں نے ابھی یہ کلپ دیکھا ہے تو میں نے سوچا اپنے ناظرین تک پہنچا دوں۔ ایسی کوئی خبر نہیں ہے، ابھی تک وہ تاحیات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے۔ میں کسی کے بارے میں ایسا گمان نہیں کرتا، ہاں جب میدان لگے گا تو جس طریقے سے پہلے میں نے دلال کی دنیا میں نے ہر ان کی غلطی آپ کو بتائی ہے، جو سازشیں کی وہ سازشیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، وہ الگ بات ہے، میں ویڈیو ثبوت بھی ساتھ دیتا ہوں، اور پی ٹی آئی والے جو ہے آ کر مجھے گالیاں دیتے ہیں۔ خیر اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات آپ کو بتاتا ہوں۔ سہیل فریدی صاحب مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس گئے ہیں، منتیں ترلے کیے ہیں، آپ تو سیاست کے بادشاہ ہیں۔ میں نے جب کہا تھا فضل الرحمان صاحب سیاست کا وہ بیتاج بادشاہ ہے تو پی ٹی آئی والوں نے مجھے گالیاں دی۔ میں نے کہا ایک عظیم شخص ہے مولانا فضل الرحمان صاحب، پی ٹی آئی والوں نے مجھے گالیاں دی۔ جب میں نے کہا فضل الرحمان صاحب ایک زبردست عالم ہے، زبردست مدرس ہے، عظیم شخص ہے، سیاست کا سلطان ہے، سیاست کا بادشاہ ہے، تو پی ٹی آئی والوں نے مجھے جو ہے گالیاں دی۔ اب کیا ہوا؟ اب سہیل فریدی کو گالیاں، عمران خان صاحب کے کہنے پر فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی، 2 گالیاں۔ لیکن آخر میں مختصر آپ کو بتا رہا ہوں، میں نہیں کہتا کہ آپ جس طریقے سے مجھے گالیاں دیتے ہو کسی اور کو گالیاں دو، ہمارا اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، لیکن جس طریقے سے آپ کر رہے ہو میری دعا ہے، اور فضل الرحمان صاحب سے آپ کے سہیل فریدی نے شاید کچھ نہ کچھ تو سیکھ لیا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس اگر آپ جا کر بیٹھو گے، آپ کا وزیر اعلیٰ بیٹھے گا، آپ کی قیادت بیٹھے گی، اور آپ کے عمران نیازی صاحب اگر بیٹھیں گے، میں 100% کہتا ہوں وہ ضرور سیدھے راستے پر آ جائیں گے۔ جس طریقے سے وہ بھٹکے ہوئے ہیں، ان کے پیچھے سازشیں ہیں، ان کے پیچھے لوبنگ ہے، جو یہودی لوبنگ ان کے پیچھے جو کام کر رہی ہے سب کو پتہ ہے۔ زیک گولڈ سمتھ کی جن لوگوں نے جا کر کمپین چلائی تھی تو یہ کوئی مدینہ کی ریاست بنانے کی بات تو نہیں تھی نا، صرف یہاں پر الگ بات ہے، مذہبی ٹچ دے کر لوگوں کو بیوقوف بنایا عمران خان صاحب نے۔ تو اللہ کرے آپ کو ہدایت آ جائے، میں اپنے لیے دعا کرتا ہوں، میرے اندر جو غلطی کوتاہیاں اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہدایت دے۔ لیکن جو سازشیں آپ کے لیڈر صاحب لے کر آئے تھے،
اللہ تعالیٰ ان کو بھی اگر ہدایت دیتے تو میں سمجھتا ہوں کام نور علی نور ہو جائے گا، پاکستان کے اندر ایک زبردست قسم کا انقلاب آئے گا۔ تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔